हेलो वीवर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने वर्बन में अक्यूज़ाटिव का दूसरा पेज लेकर आई हूँ, जिसके बीच में सारी वर्बन्स हैं अक्यूज़ाटिव के साथ वाली, यानी कि अक्यूज़ाटिव किसको कहती हैं। जो जर्मन के 4 केसेस हैं, नोमिनेटिव, अक्यूज़ाटिव, डाटिव और गेनेटिव। उसमें से अक्यूज़ाटिव का हम पढ़ेंगे। जो सिंपल सेंटेंस होता है वो नोमिनेटिव होता है, और जिसमें थोड़ी एक्सप्लेनेशन होती है, यानी कि जो एक्शन रिसीव कर रहा होता है, जैसे कि वो लिखता है ये नॉर्मल ज़ाट्स है जैसे नोमिनेटिव, और वो एक ब्रीफ लिख रहा है या वो एक ब्रीफ लिखता है। तो देखें, वो एक ब्रीफ लिखता है तो ये एक्शन रिसीव कर रहा है, तो इसलिए अक्यूज़ाटिव है। तो अक्यूज़ाटिव के साथ जो वर्बन्स हैं उनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। और इसके बीच में सारी जो चीज़ें आ रही होंगी वो अक्यूज़ाटिव की आपको निशानियाँ आ रही होंगी, दिखाई दे रही होंगी, जैसे कि मैं आपको साथ साथ बताऊंगी भी, ठीक है। सबसे पहले हम पहला सेंटेंस पढ़ते हैं, और शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें, ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आप जर्मन से खूब फ़ायदा उठाते रहें। जो जर्मन से उर्दू में ट्रांसलेट की गई है वो वाली वीडियोस, ठीक है। अब हम स्टार्ट करते हैं नेमन से। नेमन कहते हैं लेना, ठीक है। या नेम्ट ein ग्लास थे, वो लेता है एक ग्लास टी। तो आपको पता है जैसे कि या जो है वो प्रोनोमिन है और वो लड़के के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है, और वो के लिए इस्तेमाल होता है। और अगर लड़की के लिए होता तो यहाँ पर क्या आता, आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। और जो वर्बन है नेमन वर्बन है, निम्ट एयर की वजह से चेंज हुआ है, और अगर यहाँ लड़की भी होती तब भी ये निम्ट ही लगता। और आइन आपको पता है 10 गिलास है तो इसलिए आइन ग्लास आया है, और ठे चाय को कहते हैं। आगे नोटिगन, नोटिगन कहते हैं नोट करना, जैसे इश नोटिगे दी वर्ड, मैंने नोट्स किए हैं वर्ड्स, ठीक है। दी वर्ड्स है इसलिए। अच्छा, इसके साथ नोटिगे आया है, और अगर एया होता तो नोटियर्ट, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर नोटिगे जो है वो अक्यूज़ाटिव वर्बन है। और आगे हम पढ़ते हैं नोमाइगन, और नोमाइगन ज़ीद दी बिल्डा, नंबरिंग दे आप तस्वीरों को, पिक्चर्स को, ठीक है। पिक्चर्स जो हैं वो ज़्यादा प्लूरल आ रहे हैं। और नोमाइगन जो है वो अक्यूज़ाटिव है, ठीक है। आगे ऑर्डनन, ऑर्डनन कहते हैं तरतीब देना, ऑर्डनन सीधी डायलॉग, तरतीब दें आप डायलॉग्स को, ठीक है। तो देखें आपके जो तरतीब है डायलॉग को देना वो ऑर्डनुंग है, ऑर्डनुंग कहते हैं तरतीब को, और तरतीब जो है वो क्या है, अक्यूज़ाटिव वर्बन। और ऑर्गेनाइजिंग कहते हैं ऑर्गेनाइज करना, दी एल्ट्रन ऑर्गेनाइजिंग स्पीले वालदैन ने गेम ऑर्गेनाइज की, ठीक है। आगे फाकिन, फाकिन कहते हैं पैकिंग को, मागदा, माजिदा होता है एक्चुअली, लेकिन जर्मन मागदा कहते हैं, मागदा फैक्ट ईगे कार्टन्स फ्योर देन उमसूक। माजदा ने जो है वो पैक की अपने कार्टन्स, किसके लिए, चेंजिंग के लिए, यानी कि अपने घर शिफ्टिंग के लिए। आगे है, अब इसमें देख लें आपके माजदा एक नाम है और फैक्ट जो है वो क्या है, अक्यूज़ाटिव वर्बन, और कार्टन्स भी जो नाम है, ठीक है। और फ्यो क्यों आया है, क्योंकि अक्यूज़ाटिव के बीच में जो प्रेपोजिशन होती है वो फ्यो अक्यूज़ाटिव प्रेपोजिशन, इसलिए यहाँ पर फ्यो आया है। अच्छा, ये आपने गौर कर लेना है कि जिन भी सेंटेंस के बीच में ये वाले वर्बन्स आएंगे तो हमने उनको अक्यूज़ाटिव ही पूरा सेंटेंस बनाना है, ठीक है। और आगे फार्किन, फार्किन इश फार्के माइन आउटो इमा इम होफ,
میں نے پارکنگ کی اپنی گاڑی ہمیشہ ایم ہوف یعنی کہ سین میں پارک کرتی ہوں ہمیشہ اپنی گاڑی کو سین میں. تو دیکھیں اش پھار کے جو ہے وہ کیا ہے اکوزاٹیو وربن ہے. اور آگے فلیگن اش فلیگے دی ہوم پیج فیور دی فرما. اس کے بیچ میں جو فلیگ ہے وہ ہے خیال کرنا، دیکھ بھال کرنا، اور یہی جو ہے اکوزاٹیو وربن ہے. میں خیال کرتی ہوں ہوم پیج کا فرما کے لیے. اور پلانن ویا پلان ein ایسن، ہم سب نے پلاننگ بنائی ایک ایسن کھانے کی. راؤخن ہر راؤٹ دغائی شاختل ام ٹھاگ. مسٹر روخا جو ہے وہ سگریٹ پیتے ہیں 3 پیکٹ 3 ڈبے دن میں. ٹھیک ہے. اور رائنگن bitte reinigen Sie jeden Woche den Flur. reinigen کہتے ہیں صفائی کرنا کو. مہربانی کر کے صفائی کریں آپ ہر ہفتے فلور کی. ٹھیک ہے. اور renovieren die Familie renoviert die Wohnung. خاندان اپارٹمنٹ کی تزئین و آرائش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. reparieren ریپیئر کرنا دی الیکٹریکا reparieren die Lampen am لیگا. الیکٹریشینز جو ہے نا الیکٹرک جو ہے وہ ریپیئر کرتے ہیں لیمپ کو کیمپ میں. ام لیگا کہتے ہیں کیمپ کو. تو آگے ریزرویرن کہتے ہیں بکنگ کرنا. ویا ریزرویرن ein Doppelzimmer für uns. ہم نے ریزرو کیا ایک ڈبل کمرے کو، ڈبل روم کو. für uns ہمارے لیے. اور Röntgen die Ärztin röntgt Carlos Lunge. رونٹگن کہتے ہیں ایکس رے کرنا. جو ڈاکٹر ہے وہ ایکس رے کرتا ہے کارلوس کے لنگز کا، پھیپھڑوں کا. ٹھیک ہے. روفن کہتے ہیں فون کرنا. کارلوس روفٹ این کرنکن واگن. کارلوس جو ہے اس نے فون کیا ہے، یہ جو ایمبولینس ہے اس کو. ٹھیک ہے. کرنک کہتے ہیں بیمار کو، واگن کہتے ہیں گاڑی کو. تو بیماری والی گاڑی یعنی کہ ایمبولینس. زاگن کہتے ہیں بتانا. زی زاگٹ ایرن نامن. آپ بتائیں اپنا نام. زاملن جمع کرنا. زاملن زی دی وربن. جمع کریں آپ وربس کو یعنی کہ فعل کو. آگے کہتے ہیں زوبا ہالٹن bitte halten Sie den Hof sauber. مہربانی کر کے آپ اٹھائیں کدھر سے، یہ جو سین ہوتا ہے نا اس کو بولا جاتا ہے ہوف. ہوف کو صاف کریں. مہربانی کر کے آپ ہوف یعنی کہ سین کو صاف کریں. آگے ہے شیلن ایر شیلٹ دین Apfel. شیلٹ کہتے ہیں چھیلنے کو، اور وہ سیب کو چھیلتا ہے. تو چھیلنا جو ہے وہ شیلن کیا ہے وربن ہے. شکن بھیجنا. دی ایرسٹن شکٹ دی فراؤ انس کرنکن ہاؤس. ڈاکٹر نے بھیجا عورت کو ہاسپٹل میں. شنائڈن کاٹنے کو کہتے ہیں. زی شنائٹ دی سویبلن. آپ کاٹتے ہیں پیاز. ٹھیک ہے. شغائبن لکھنا. اولگا شغائبٹ دس ورٹ انس ہیفٹ. اولگا لکھتا ہے الفاظوں کو کاپی پر. ہیفٹ کہتے ہیں کاپی کو. زین دیکھنا. سیٹ زمیغا نوا ام ووخنینڈے. وہ دیکھتا ہے زمیغا کو صرف ہفتے ویکینڈ پہ، صرف ویکینڈ پہ. اگلا ہے سگنالisieren. سگنالisieren کہتے ہیں سگنل دینا، اشارہ کرنا. ٹھیک ہے. تو جیسے کہ اس کا آگے سینٹینس لکھا ہوا ہے Dieses Wort hat signalisieren Vergangenheit. یہ الفاظ ماضی کی طرف اشارہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ دیکھیں کہ ورڈز جو ہیں الفاظوں کا جا رہا ہے، اور signalisieren اشارہ کرنا. Vergangenheit ماضی کو کہتے ہیں. Vergangenheit یہ آپ پکا یاد رکھیں کیونکہ آگے بھی آپ کے بہت کام آئے گا
کیونکہ ہوتا ہے نا فٹوا فیوچر کو کہتی ہیں، فرگانگن ہائٹ کہتے ہیں ماضی کو، زنگن گانا ویا زنگن گیرنے لیڈا ہم خوشی سے گانا گاتے ہیں، شپاغن محفوظ کرنے کو کہتے ہیں، جیسے کہ اس کا آگے سنٹینس لکھا ہوا ہے، اشپاغ مائن کے ہالٹ میں محفوظ کرتا ہوں اپنی تنخواہ کو، شپیلن کھیلنا ویا شپیلن دی ڈیالوگ ہم سب کھیلتے ہیں ڈائلاگس کے ساتھ یا ڈائلاگس میں کھیلتے ہیں۔ آگے ایکسپریشن بات کریں، ایکسپریشن 10 وولٹ لاؤٹ، بات کریں آپ، لاؤٹ کہتے ہیں اونچے کو، بات کریں آپ اونچی آواز میں، یعنی کہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اونچی آواز میں لفظ بولیں، ٹھیک ہے۔ آگے شٹیلن کہتے ہیں جگہ کو بھی کہتے ہیں اور پوچھنے کو بھی کہتے ہیں، یہاں پر پوچھنے کا معنی دے رہا ہے یہ کھم شٹیلٹ فیلے فراگن، کھم نے سوال کیے بہت زیادہ، سکم نے پوچھے بہت سارے سوال، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہو گیا تھا اسٹوڈیگن، آگے آ گیا کاترینا اسٹوڈیٹ روسش، کیترینا جو ہے وہ اسٹڈی کر رہی ہے کیا، روس زبان جو ہے وہ سیکھ رہی ہے۔ اور زوخن ڈھونڈنا تلاش کرنا، اس زوخے آئینے واش مشین، میں تلاش کر رہی ہوں ایک واشنگ مشین کو۔ آگے ہے ٹھوشن کہتے ہیں تبدیل کرنا، ٹھوشن زی دی لرن کارڈ، تبدیل کریں آپ فلیش کارڈز کو، ٹھیک ہے۔ آگے ٹیسٹن ڈرک ٹیسٹے زبیناز گیزونڈہائٹ، ڈرک نے ٹیسٹ کیا زبینہ کی صحت کو، یعنی کہ جانچ پڑتال کی۔ ویورز یہاں پر اتنا ہی کافی ہے، نیکسٹ ویڈیو میں ہم پڑھتے ہیں اگلے وربنز جو اکوزیٹو ہیں، آپ ان کو اچھی طرح سے یاد کیجئے تاکہ آپ کو آگے کوئی مشکل نہ ہو، کیونکہ یہ اگلے جتنے بھی لیولز ہیں ان میں یہ بہت زیادہ کام آتے ہیں وربنز۔ اور اگر آپ کسی لیول کی جرمن سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ مجھ سے کمنٹس میں رابطہ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ اپنی مرضی کا کسی قسم کا ٹاپک پڑھوانا چاہتے ہیں تب بھی آپ مجھ سے کمنٹس میں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں ویورز، بیش پیٹر اور ویٹرز اینڈ چیئرز۔